جناب علی اکبر ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ یہ مصطفیٰ نے خواب میں شبیر سے کہا، یہ مصطفیٰ نے خواب میں شبیر سے کہا، یعنی قرآن پاک نے تفسیر سے کہا، دینِ خدا نے دین کی تقدیس سے کہا، دونِ بدن سے محلِ تحریر سے کہا، کیوں ہیں اداسیاں میرے مظہر کی شرط میں، میں پھر سے آ رہا ہوں علی اکبر کی شرط میں۔ عزیزان محترم، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں، سب سے پہلے میں آپ سب کو اس گلمسرد موقع پر ہدیہ تبلیغ پیش کرتا ہوں اور اپنی سرکار قائم کی بارگاہ میں، اپنے امام کی بارگاہ میں ہدیہ تبلیغ عرض کرتا ہوں۔ کیونکہ طبیعت تھوڑی ناساز ہے، بس کچھ جملات آپ کو امام کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں۔ عزیزان محترم، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اولنا محمد، وسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد، ہمارا اول بھی محمد ہے، ہمارا وسط بھی محمد ہے، ہمارا آخر بھی محمد ہے، ہم کل کے کل محمد ہے۔ یا جو کل کا لفظ استعمال کیا ہے، یا رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ ہمارے بارا محمد ہے، رسول نے کیا فرمایا، ہمارا کل محمد ہے، یعنی علی بھی محمد ہے، حسن بھی محمد ہے، حسین بھی محمد ہے، علی بھی محمد ہے، صادق بھی محمد ہے، قاسم بھی محمد ہے، رضا بھی محمد ہے، تقی بھی محمد ہے، نقی بھی محمد ہے، عسکری بھی محمد ہے، غیبت کے پردے میں ہمارا باہوا بھی محمد ہے۔ آگے چلے تو کیا فرمایا، ہمارا قبیل بھی محمد ہے، ہمارا قاسم بھی محمد ہے، ہمارا پاس بھی محمد ہے، ہمارا جعفر بھی محمد ہے، ہمارا پیر بھی محمد ہے۔ وجہ ہے تمام حضرات کی، عزیزان محترم، اگر ہم سے سوال کیا جائے کہ علی اکبر کون ہے، تو خاندان نبی میں جمال پیغمبر کا آئینہ علی اکبر ہے، گفتار پیغمبر علی اکبر ہے، کردار پیغمبر علی اکبر ہے، جمال پیغمبر علی اکبر ہے، ان کے روشن چہرے، مسلم کے منور چہروں کا چمکنا علی اکبر ہے، ان لوگوں سے ملنا جلنا علی اکبر ہے۔ عزیزان محترم، اگر ہم سے سوال کیا جائے، جب بھی امام حسین علیہ السلام کو اپنے جد امجد رسول خدا کی زیارت کا دل چاہتا، زیارت کی خواہش ہوتی، تو وہ کیا کرتے، ایک مرتبہ علی اکبر کے چہرے کی زیارت کر لیتے تھے، ایک مرتبہ علی اکبر کے چہرے کی زیارت کر لیتے تھے۔ شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اگر اکبر کے رخ کے ہلکے سے دیدار کے لیے، اکبر کے رخ کے ہلکے سے دیدار کے لیے یوسف سمیت مصر کے بازار ٹوٹے۔ بھائی توجہ ہے تمام حضرات، یوسف سمیت مصر کے بازار ٹوٹے۔ علی اکبر نے، علی اکبر کون ہے، جب امام نے علی اکبر لہنِ داؤدی رکھتے ہیں، جب امام علی علیہ السلام کا دل چاہتا تھا تو آپ علیہ السلام سے قرآن مجید سنتے تھے۔ بس عزیزان محترم، اس مختصر وقت میں یہی الفاظ ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہم آپ کو خراج تحسین پیش کر سکتے ہیں، کہ آپ ہم سب کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا ایک ایسا چراغ ہے جو اجالوں میں مزید روشنی اور اندھیروں میں جلوہ گری کا نمونہ عمل ہے۔ بس میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گا کہ پہلے ہی اہل بیت سے روشن تھی کائنات، پہلے ہی اہل بیت سے روشن تھی کائنات، اکبر نے اول بھی اسے جگمگا دیا، خالق نے جب بنائی حسینوں کی سلطنت، اکبر کو اہل جان کا حاکم بنا۔